ہم گناہ کر کر کے اپنے آپ کو اللہ کی سرپرستی سے نکال دیتے ہیں, اور جب سرپرستی سے نکل جاتے ہیں اللہ حال پہ چھوڑ دیتے ہیں, جاؤ تم جانو تمہارا کام جانے, ہماری تو مانتے نہیں. پھر شیطان ہمیں بہکاتا ہے, لوگ بھی دھوکے دیتے ہیں, امیدیں توڑتے ہیں, بندہ دنیا میں دھکے ہی کھاتا پھرتا ہے, کشتیاں کرتا ہے اپنے حالات سے, لنگوٹ باندھ باندھ کے اترتا ہے, میں اس مصیبت کو پریشانی سے جان چھڑاؤں, اس سے چھڑاؤں. ایک سے جان نہیں چھوٹتی دوسری اوپر سے, دوسری سے جان نہیں چھوٹتی تیسری اوپر سے. وہ پنجابی زبان میں شعر کسی نے لکھا ہے, اس کا ترجمہ بھی کر دوں گا. اس دکھی حیاتی دے پینڈیاں وچ کدی راہ پہ گئے کدی بھول دے رہے, ایک دامن امید دا چھڑیا نہ لکھ جھکھڑ انیریاں دے چل دے رہے, پت جھڑ دے جھڑے ہوئے پتیاں وانگ اسی تیرے جہان چ رل دے رہے, پر دامن امید دا چھڑیا نہ اسی نال تقدیر دے گھل دے رہے. جیسے پت جھڑ کے موسم میں خشک پتا ہوتا ہے, کبھی ہوا نے یہاں پھینکا کبھی وہاں پھینکا, اللہ کا سہارا چھوڑ کے بندے کا یہی حال ہوتا ہے. تو ایک ہے نیکوکاری کو اختیار کرنا اور اللہ کی سرپرستی میں آ جانا, اللہ ہر کام کو سنوارتے ہیں. لا إله إلا الله.